اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے پیارے دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں ایک ایسا عمل، سوتن کو اپنے شوہر سے دور کرنے کا عمل۔ کیا آپ کا شوہر آپ کی طرف بالکل بھی دھیان نہیں دیتا؟ کیا آپ کا شوہر آپ کو اب محبت نہیں کرتا؟ کیا آپ کا شوہر کسی دوسری عورت کے چکر میں ہے؟ کیا آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا شوہر آپ کو پھر سے محبت کرے؟ ہمارے آج کے ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں ایک ایسا طاقتور عمل جس کو کرنے سے آپ اپنے شوہر کو دوسری عورت کے چکر سے نکال سکتی ہیں۔ اس عمل کو کرنے کے بعد وہ صرف اور صرف آپ سے محبت کرنے لگ جائے گا، کسی دوسری عورت کی طرف دیکھے گا۔ تو میرے پیارے دوستو، میں آپ کو بتا دیتا ہوں عمل کرنے کا طریقہ۔ سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے، اور اب اس 3 پڑھی جا رہی دعا کو آپ نے 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر سے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے، اور پانی پر پھونک مار کر اپنے شوہر کو پلا دینا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ کا شوہر آپ سے محبت کرنے لگے گا اور کسی دوسری عورت کے چکر میں نہیں پڑے گا۔ تو میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو ہمارا عمل پسند آیا تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔